السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أي إيمان والو، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں انہیں کھاؤ پیو اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرو اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے ہو. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 172 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے، مومنوں سے خصوصی خطاب کیا، ایمان والوں سے. کیا فرمایا خطاب کر کے؟ کہا یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے مومنو، سنو. کلو، کھاؤ. کیا چیز کھاؤ؟ من طیبات ما رزقناکم، ہم نے تمہیں جو پاکیزہ روزی دے دی ہے اس میں سے کھاؤ. تمہارے ایمان کا تقاضا یہ ہے، ایمان کا مطالبہ تم سے یہ ہے کہ تم ہمیشہ پاکیزہ اور حلال کھاؤ. مومن اور حرام کمائی اکٹھا نہیں ہونی چاہیے. ایمان کہتا ہے کہ حرام کھاؤ گے تو میں چلا جاؤں گا. اس لیے حدیثوں میں ہے نا کہ چور چوری کرتے وقت مومن نہیں رہتا، اس کا ایمان نکل جاتا ہے. بدکار جناکار جنا کرتا ہے تو اس کا ایمان نکل جاتا ہے. تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ تم ہمیشہ پاکیزہ اور حلال روزی کھاؤ. اس کے بعد وَاشْكُرُوا لِلَّهِ، کھاؤ اور کھانے کے ساتھ شکر کو جمع کر دیا کہ رزق کس نے دیا، رزق کا مالک کون ہے. جب تک بندہ رازق کو نہیں پہچانے گا اس کا شکریہ ادا کرنا نہیں پائے گا، شکر کی لذت نہیں پائے گا. روزی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے. اسی لیے علماء نے شکر کی تین صورتیں بیان کی ہیں. نمبر ایک، دل سے شکر کرنا. جب کوئی نعمت مل جائے بندے کو تو دل سے اس کا اعتراف، اللہ نے مجھے عطا کی ہے. اور دوسری چیز، زبان سے اس کا اقرار کہ یہ نعمت اللہ کی دی ہوئی ہے، اس کو بیان کرے، اعتراف کرے. اور تیسری جو شکل ہے شکر کرنے کی، کہ جب جہاں ضرورت پڑے اعضائے جسم سے اس کا اعتراف، جسم کے جس عضو سے، حصے سے شکر کا مطالبہ ہو، شکریہ ادا کرے. شکر کیا چیز ہے؟ نعمت کا اعتراف کرنا، نعمت دینے والے کی بڑائی بیان کرنا، نعمت کا صحیح استعمال کرنا، یہی شکر ہے. ایمان اور توحید کو اللہ نے شکر کے بیچ میں جمع کیا. فرمایا کہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو تو تمہارے ایمان اور تمہاری توحید کا تقاضا یہ ہے کہ تم اللہ کے شکر گزار بندے رہو. مومن اور موحد کبھی ناشکرہ نہیں ہو سکتا. ہر حال میں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. اور جو جتنا بڑا شکر گزار بندہ رہے گا اتنا ہی زیادہ وہ اللہ سے قریب رہے گا. اور ظاہر سی بات ہے کہ حرام پر کیا شکریہ ادا کرے گا؟ حرام پر تو گناہ کیا، توبہ اور استغفار کرے، حرام کو چھوڑے. تو رزق حلال اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. تو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 172 سے جو چند فوائد مستنبط ہوتے ہیں، ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ، اللہ کے نزدیک ایمان والے کا خصوصی مقام ہے. یہاں جیسے ایک جگہ لوگوں سے خطاب کیا، یا ایوہ الناس، اے لوگوں، کلو من طیبات ما رزقناکم، ہم نے جو پاکیزہ اور حلال روزی دی اسے کھاؤ. عام لوگوں سے، اس میں سارے انسان شامل ہیں، ہندو، مسلم، یہودی، عیسائی، کافر، سب. ایک جگہ رسولوں سے خطاب کیا، یا ایوہ الرسول کلو من طیبات ما رزقناکم واعملوا الصالحہ، اے رسولو، ہمیں جو پاکیزہ روزی تمہیں عطا کی ہم نے اسے کھاؤ اور نیک عمل کرو. یہاں ایمان والوں سے خصوصی خطاب کیا کہ ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ. تو ایمان اور توحید کا تقاضا شکر نعمت، اللہ کے ہاں مومن کا ایک خصوصی مقام اور خصوصی درجہ کہ دیکھو میں نے تمہیں ایمان سے بھی نوازا ہے، توحید سے بھی نوازا ہے، اب جو کچھ بھی کھاؤ شکریہ ادا کرو.
پھر ایمان خود ایک نعمت ہے، توحید خود ایک نعمت ہے۔ آدمی بھوکا رہے تو بھی توحید اور ایمان کی نعمت اور لذت پر اس کا شکریہ ادا کرے۔ قرآن کی جو آیت ہے نا کہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس دن تم قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں پوچھے جاؤ گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ یہ آیت جب نازل ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو لوگ تھے صحابہ کرام، وہ پیٹ پر پتھر باندھ کر کے زندگی گزارتے، سوکھی روٹی کھاتے تھے، آدھی کھجور کھا کر کے زندگی گزارتے تھے، کبھی فاقہ کرتے تھے۔ ان کے بیچ یہ آیت اتری کہ تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آج ہمارے یہاں تو نعمتیں بالکل وافر مقدار میں، فراوانی کتنی آپ دیکھیے۔ 50 سال پہلے جو نعمتیں صرف بڑے لوگوں کو میسر تھیں، آج ہر آدمی کے پاس ساری نعمتیں، کھانے پینے کی، پھل فروٹ کی، رہنے کی، سونے کی، آمد و رفت کی جو آسائش ہے، نعمتیں اس وقت پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ ہیں۔ بیماریاں بھی اسی حساب سے ہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن نعمتیں ہیں۔ تو کہا ہے کہ ان سے جب کہا گیا کہ نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، جو اس دور کے مقابلے میں بڑی کم نعمتیں اس زمانے میں تھیں، تو ہمارا کیا ہوگا، ہم سے کتنا کڑا سوال ہوگا، اس وقت کتنی نعمتیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں۔ دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، ایمان کی فضیلت، کہ مومن اللہ کے ہاں ایک خصوصی مقام رکھتا ہے اور اس سے خصوصی خطاب کیا گیا۔ خصوصی مقام، خصوصی خطاب، خصوصی آرڈر۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمیشہ انسان کو رزق حلال کی فکر کرنی چاہیے، حرام سے اسے ہمیشہ دور رہنا چاہیے۔ جس طرح ڈوب کر مرنے سے موت ہو جاتی آدمی کی، بجلی کے تار کو چھو دو کرنٹ لگ جائے گا مر جائے گا، زہریلے سانپ کے منہ میں ہاتھ ڈال دو کاٹ دے گا مر جائے گا، آپ جانتے ہیں نا کہ یہ چیزیں خطرناک ہیں۔ اسی طرح حرام روزی، چاہے پھل کی شکل میں ہو، عیش و آرام کی شکل میں ہو، کھانے کی شکل میں ہو، حرام نعمتیں یہ انسان کی ہلاکت اور تباہی کا سبب ہے۔ حرام سے بندہ دور رہے، حرام کھانے والا عبادت کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے، توبہ اور استغفار کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے، اور حرام ہی جب اسے ملتے رہتا ہے تو وہ غلط فہمی میں پڑ جاتا ہے کہ شاید یہ نیکی کی کوئی ضرورت نہیں، حرام سے بھی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، حالانکہ وہ اس کے لیے ایک مہلت ہے، اللہ اسے دیکھ کر آزماتا ہے۔ حدیث میں ہے کہ جب تم کسی فاسق یا گناہگار کو دیکھو کہ حرام کے باوجود وہ نعمتوں کو پا رہا ہے، تو سمجھ لو کہ اس کو ایک مہلت دی جا رہی، اور جب اللہ کی پکڑ آتی ہے نا، ساری چیزیں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں۔ تو ہمیشہ رزق حلال کی فکر کرنی چاہیے۔ چوتھا مسئلہ، زمین میں جو کچھ ہے یہ سب اللہ کا ہے۔ قلوا من طیبات ما رزقناکم، زمین کی کوئی بھی روزی، یہ پانی، یہ کھانا، یہ غلے، یہ فروٹ، یہ جانور، یہ دودھ، یہ دہی، یہ مکھن، یہ نعمتیں، یہ ایئر کنڈیشن، یہ گاڑیاں، یہ سب اللہ کا رزق ہیں، کسی انسان کا کوئی کمال نہیں ہے۔ ساری روزیوں کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، غیب کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں۔ رزق کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، کچھ بھی کسی دوسرے کا نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ ہم نے تمہیں جو روزی دی ہے تم اسے کھاؤ اور شکریہ ادا کرو۔ جس کا کھاؤ گے اسی کا شکریہ ادا کرنا ہے نا۔ یہ دیوی، یہ دیوتا، یہ بت، یہ لات، یہ منات، یہ اولیاء، یہ بزرگان دین کی درگاہوں پہ جو سجدے ہوتے ہیں، یہ کسی کو کچھ دیتے ہیں؟ کبھی سنا کہ کوئی مورتی اندر سے نکل کے آئی اور روزی دیا ہو، کوئی پیر درگاہ سے نکلا اور نوازا ہو؟ یہ سب چیزیں غلط اور باطل ہیں، یہ خود محتاج ہیں، دینے والا وہی ایک ہے۔ زمین پر جو کچھ ہے اس کا ہے، تو جس کا کھائے آدمی اسی کا گانا چاہیے۔ یہی تو اس نے کہا ہے کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات و انسان کو اپنی بندگی کے لیے، اپنے ہی گانے کے لیے پیدا کیا ہے، کہ دیکھو میرا کھاؤ، میرا گاؤ، میرا شکریہ ادا کرو۔ گاؤ ہندی زبان میں استعمال ہوتا ہے شکریہ کے لیے، گنگانا جس کو کہتے ہیں۔
तो हम जब खाते उसी रब का है तो हमें उसी का गुण गाना चाहिए। गलत रास्ता यही कि खाते उसका है, गाते किसी और का है, और यही गुमराही का रास्ता है। पांचवा मसला, शुक्र के तीन दर्जे हैं। एक दिल से शुक्रिया अदा होता है, एक जबान से शुक्रिया अदा होता है, एक आज़ाए जिस्म से शुक्रिया अदा होता है। इस पेशानी का शुक्रिया सजदा है, पीठ का शुक्रिया रुकू है, हाथ का शुक्रिया सजदे में रुकू में हाथ रखते हैं, और हाथ का शुक्रिया कि जैसे आप सलाम किए, मुसाफा किए, माल दिए, खर्चा किए, किसी को सदका दिए, दान किए, तो हाथ का सही इस्तेमाल, ना शुक्री गलत इस्तेमाल, इससे जुल्म किए, जबर किए, किसी का हक छीने, तो ये नाशुक्री है। तो शुक्रिया की तीनों सूरतें, दिल से, जबान से, आजाए जिस्म से। छठा जो मसला साबित होता है, शुक्रिया अदा करने वाला बंदा ही अल्लाह की बंदगी का तकाजा पूरा कर पाएगा। नाशुक्रा इंसान कभी वो अल्लाह की बंदगी और इबादत का हक अदा ही नहीं कर सकता। इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो तो उसकी इबादत का तकाजा ये है कि सिर्फ उसी का शुक्रिया अदा करो, उसकी नेमतों की नाशुक्री ना करो। तो इस आयत में 172 में सारे इंसानों को सबक दिया गया, रिज़्क़े हलाल अपनाओ। नंबर एक, रिज़्क़े हलाल को पा करके खा करके अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। नंबर दो, नंबर तीन, रिज़्क़े हलाल ये ईमान और तौहीद का तकाजा है। जितना ज़्यादा ईमान और तौहीद मजबूत होगी उतना ज़्यादा वो हलाल रोज़ी का अहतमाम करेगा। बहुत सारे मुसलमान भी हराम रोज़ी में हैं, सूदी कारोबार, चोरी, दो नंबर के काम, उल्टे सीधे। ऐसा नहीं कि उनके करने से वो गलत हो जाएगा, वो सही हो जाएगा, वो गलत सही हो जाएगा, नहीं, हराम हराम है, वो गुनहगार है। बहुत सारे गैर मुस्लिम कहते हैं कि देखो फलां तो हाजी साहब है, उनका धोखे का कारोबार है, मिलावट करके बेचते हैं। मार्केट में ये सब सूरत हाल है, तो वो नाशुक्रे भी हैं, उनका ईमान भी कमज़ोर है, तौहीद भी कमज़ोर। अगर ईमान और तौहीद मजबूत है तो बंदा हराम की तरफ नहीं जाएगा। यानी आप ईमान और अल्लाह की तौहीद को नापना चाहें कि तौहीद कितनी मजबूत है आपकी, तो आप अपने रोज़ी को देख लीजिए। जैसी रोज़ी खाते हैं आपका ईमान और आपके दीन का, वही रोज़ी आपकी फैसला करेगी। इसलिए हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें ईमान और अकीदे की पुख्तगी अता फरमा, हमें रिज़्क़े हलाल अता फरमा, हलाल में बरकत अता फरमा, अपने हलाल से हमारी किफ़ायत फरमा, यानी हलाल हमें इतना दे कि हलाल से ही हमारा सारा काम, सारी ज़रूरतें पूरी हो जाएं, हराम की तरफ हमें देखने की नौबत ना आए, और अपने फ़ज़ल से हमें मालदार फरमा, अपनी नेमत, अपने फ़ज़ल और करम से हमें मालदारी अता फरमा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म नाफ़ी अता फरमाए और अमल सालेह की तौफीक बख्शे। आमीन। وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين। ناظرین کرام, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 172 کے بعد ان قریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 173 کے ساتھ حاضر ہوں گے, جس میں اللہ تعالیٰ نے چند حرام چیزوں کا ذکر کیا کہ کیا کھانا حرام ہے, اس کی تفصیل ہے۔ جب تک کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے, نوازش اور محبت کا شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔